بلوچستان کی سیاحتی مقام وادی زیارت میں ان دنوں سیاحوں کی ایک بڑی تعداد پہنچ چکی ہے، جس کے باعث زیارت شہر کی رونقیں ایک بار پھر بحال ہوئی ہے۔ اندرون ملک بالخصوص کراچی سمیت ملک بھر سے آئے ہوئے سیاح وادی زیارت کی ٹھنڈ موسم سے خوب لطف اندوز ہو رہی ہے۔ گزشتہ روز ہونے والے برباری کے بعد زیارت میں سردی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے، جس کے ٹھنڈ موسم میں سیاح خوب موج مستی کر رہی ہے۔ ثانیہ مری کے بعد وادی زیارت آنے والے سیاحوں کا کہنا ہے کہ زیارت میں رہائش کا کوئی مسئلہ نہیں ہے اور یہاں کے ریسٹ ہاؤسز کی کرایہ بھی مناسب ہے۔ زیارت کے میں جو ہے حالات بہت اچھے ہیں، اور یہاں جو ہے برف باری کے بعد بہت خوبصورت موسم بھی ہے، اور یہاں کے ریسٹ ہاؤس وغیرہ مناسب ہیں، اور جو مری میں حالات ہوئے تھے اس سے بہت بہتر ہیں یہاں کے حالات، اور یہاں کے لوگ تو ماشاء اللہ ہیں مہمان نواز، اور پھر انتظامیہ بہت اچھی ہیں۔ یہاں پہ مری کا وزٹ کینسل کر کے یہاں پہ زیارت کے لیے گھومنے کے لیے ہم لوگ آئے۔ وادی زیارت آنے والے سیاحوں نے حکومت بلوچستان کو برباری میں بہترین انتظامات بر خراج تحسین پیش کیے، جبکہ محکمہ پی ڈی ایم اور لیویس پور زیارت کے اہلکاروں کی محنت سے رواں سال برباری کے دوران تمام دستیاب وسائل کو برائے کار لاتے ہوئے بند راستوں کو چند گھنٹوں کے اندر مکمل طور پر سیاحوں کے لیے بحال کر دیا گیا ہے۔ خیال محمد، پی ٹی وی نیوز، زیارت۔